بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین و حضرات، اللہ پاک کے پاس اولاد کے خزانے ہیں، جس کو چاہے بیٹے عطا فرمائے، جس کو چاہے بیٹی عطا فرمائے، جس کو چاہے بانج کر دے. جو شخص اولاد کی نعمت سے محروم ہو اور مایوس ہو چکا ہو، لیکن اللہ پاک کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. اللہ پاک کے پاس تو خزانے ہیں. اگر آپ ڈاکٹروں حکیموں کا علاج کرا کے تھک چکے ہیں، تو آپ اس آیت مبارکہ کا کثرت سے ورد کریں. انشاءاللہ اللہ پاک اولاد کی خوشیوں سے آپ کو نوازیں گے. وہ آیت مبارکہ یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وآيات مباركة جهة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وآیت مبارکہ یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب هب لی من لدنک ذرية طیبة انک سمیع الدعاء. وآیت مبارکہ یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وآيات مباركة جهة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وآیت مبارکہ یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب هب لی من لدنک ذرية طیبة انک سمیع الدعاء. وآیت مبارکہ یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وآيات مباركة جهة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.